ییلس ماجن زوی تندوز زوی خود نشار تندوز زوی خنور تندوز زوی کنداش تو کو سنا پنی اسیل چ مسلمان دا اس پر گان گڈنی کے دا کنا سو اے ہو بس کی تا کر چ اس کو سو گڈ سب کی یا اللہ اس کر ایمان کامل اے پروردگار ایسی بنا گار امت جی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عظمت تین بدر کے نہیں وشین ہیں دے پار کر اسی ایمان کامل صحت کامل کر شتا مشکلات کر سال تھا سبحان اللہ اے اللہ امت اس کر دستی کی دے امت اس کر اتروٹ یہ میں امت جو تجھے واری ہے ودم ہے شوز ترات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کون سے مبارک تو مقدس ہو اے پروردگار سی ونی وشین اچھا اچھا امت اس کر دستی کی دے اتروٹ کر تجھے امت کر مشکل مغرب لنو شما امت کے سارے پریشان یا اللہ اڑن جائیں مقبلہ سوال ہے مقبلہ مار یا اللہ اور عالمز میں سے کل تک نش پر کر یا اللہ یا تو مدد کا پتھر امین یا اللہ داب چھ لوگ مز مدد یہ مز داب لوگ مت ہے سکا چھ پانی ہوتا ہے یہ مز ایسے نہیں ہوتا مز لوگ تو لگ پاس یا اللہ کی امت تو تو یا اللہ یہ جی چاڑی شکریہ ہی دعا امین یا یہ قدر تو دعا ہے تو سے سارے امت امین یا مجھے کو مغرب میں مشوا سکاس چھ کے انتظار ہے چاہیے مت ہو رہا کیا ہے آسان کیا انجو چاہیے اس کو رہے یا تو امت اس کر اثر تو دست امین یا تا رو نو بہا یا اللہ امت اس ادین کو بہا جوان نہ ادین کو بہا کوڑی نہ ادین کو بہا بڑا نہ ادین کو بہا دکاندار تو ملازمن تجارت پیش نہ ادین کو بہا یا اللہ اس کر دین عطا اس کر دین داری عطا اس کر ایمان عطا اخلاق کر اس عطا حیات پاک دامنی کر عطا یا اللہ بے بچاؤ مشکلات مشکلات اس کر سال تا زلیل گسلی بچاؤ ایکسیڈنٹ ہو جیس بچاؤ نار مار جیس بچاؤ ناکام گسلی بچاؤ مرتد گسلی بچاؤ بے یار مددگار تراجی نسا اولاد سے گمان جیس بچاؤ اے رب بستی کرن صاحب سوری علاق کرن آبا نمن بزرگ کر مونی بار کر صحت و عافیت کر قطا نمن جوانن کر دستگیر آمین یا رب العالمین پرو قبول اس پرو قص قبول بند دین خاص یہ جوانی گس صرف تجوان اس پر یہ خرج گس یہ بزرگ گس صرف دکان پر یہ خرج گس یہ کرتے پنی عبادت خاطر دین پر قبول سو ان صلی اللہ پاک پن مقدس دین آمین یا سانن گھرن مز کر تلاوت زندہ نماز زندہ شکر اذکار زندہ نمن جوان کر دستگی عید مسائل کر تو حال بے روزگار ان کا حالات اگر پڑھن سے کامیابی کرو بتا یا اللہ اگر تجارت کرن تا کرو پر کر سون سمن کر قبول اے شے محض چانی خود چانی رضا خود چانی خوشنودی خود تو سمن بناو سون نجات بری یہ بنا سانی ہدایت زری سانی دل بدلن زری سانی مشکلات کر چاہتا آسان سانی اروان کر مغفور کر خز مغفور مرحوم اشن معلوم کا تھا حالس مدا سن جگر دی من مغفرت تو بخش دی من ان اسماعیل اسماعیل کر مغفرت سانی سترن ماسن پکن چر مغفرت یہ وہ اس رشمید پہلمیت یوں دا شاق دی من کر مغفرت قدرین تو سیل سے امت اس مغفرت حاضرن انجن اروان مغفرت حاضرن ان مشکل کر سالتا آسان حاضرن کر حاجت روا حاضرن کر مشکلات انسالتا آسان عمر کاروبار کر رشتہ کاروبار کر شراط اس کاروبار کر دور دور یہ ماجی بین امین حاصل کرن تو من کر حالی مشکل صحت و عافیت کرو خطا یا اللہ صحت و عافیت کرو خطا ماجی بین زیادہ کون دو ادا حاصل کر پاکستان از میدہ پاکستان جس گناہ سزا یا اللہ سانے بچن مجھ سانے گناہ سزا لیکن معصوم بچ تمن کر اس پتہ کوشن کیا کو دو ادا حاصل میں ادا سک دو تمن کیا خبر میں ہر کدے تو حاصل یا اللہ تمن وقت شفا اللہ کمزور بند چھ مہند مچن کن پوش جنات نے شرمی بچا جادوگر نے شرمی بچا پنج مخلوق شرمی بچا کالا مخلوق مجھے خور سر اش عطا مخلوق مجھے شر تم بچا اس مجھے شر تم بچا مخلوق اس تو بچا تم نش اس مجھے چھ خور تو عطا کو مسوات کا مخلوق یا اللہ مسجد پا کرن تو آوا یا اللہ سری مسجد کرو کا آوا دینی درسگان کا ترقی عطا دینی تنظیمن کر پان میں محبت عطا
یا اللہ ترقی کر خطا خان کا کر صحابہ دا تبلیغ کی کام کرے پاد تے پڑے پر چلن صورت گزن تات مت کا خیر بر کر امت جوڑ نکوٹے امت ان صراط مستقیم اس پر امت کی مسائل کر حل سن مسائل کر حل سن مشکلات ان کر سال تو سن یا اللہ از مشن بچاؤ دا جو نہیں بچاؤ لیکن پوزا چوکا بنن سے سکندا وا لیش تو چوری گئی تو چوری اے پروردگار سے اس پوسس کرے پاج سن جوانی بچا زائی گا یا اللہ یش منگی دیت کراتا ان یاد رو سن نہیں کراتا ان دعا میں مچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکھار برکت کرے شونہ گارن کرتا سلامت کرے شکاتا ایمو چیزو نشتو ما پناہ مغمور چھو ایمو نیت چیزو نشت کرے شفاظت کرو خصوصی نگرانی مستاوش یا اللہ اکیل جوانے سے سکوٹرس پر ایکسیڈنٹ کو مد یا اللہ آپریشن کو راز نیڈی پروردگارہ شفا بخش صحت بخشوس جلدل کرون ٹھیک پنی کو حضر ترمسی بیم بیمار تمن تی بخش شفا اللہ یسری دعا کر قبول بپاس بابا سالت حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ